پانچ اسماء سے متعلق بحث اس میں بھرپور تشریح ہے. اس میں مبارک الحی، اس میں مبارک القیوم، اور اس میں مبارک العلیم سے متعلق علم الہی کا تشریح ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بعلم الہی. اس میں مبارک العلی، پھر آخر آیت میں العلی اور العظیم. یہ پانچ اسماء بطور خاص قابل توجہ جو اس آیت کریمہ، اس آیت کریمہ پانچ اسماء، اس میں ذات کے بعد پانچ اسماء، اللہ کے بعد یہ پانچ اسماء بطور خاص توجہ طلب ہے اس آیت کریمہ. فرمایا کہ پانچ کی تعداد بھی حکمت سے بہت زیادہ ہے. میں نے مجلسی ظاہری مجلسی تقاضے سے نہیں کہا ہے، بلکہ بحث آئے گی، مفصل بحث آئے گی. یہ خصوصیت اس آیت کریمہ کی یہ ہے، ویسے تو پورے قرآن میں یہ خصوصیت ہے، لیکن اس آیت کریمہ میں یہ خصوصیت سب سے نمایاں ہے. ہر آنے والا لفظ اپنے پہلے لفظ کی دلیل ہے. یعنی گویا شان یہ ہے کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب، ہر اگلا کلمہ اپنے سے پہلے مذکور کلمے کی دلیل ہے. ایک حکیم کا تقاضا ہے، حکیمانہ نظر سے قرآن مجید کو پڑھنے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس پوشیدہ استدلال کو ڈسکور کریں. غالباً آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں یہ جملہ ہوگا کہ قرآن مجید کی شان یہ ہے کہ قرآن کا قرآن ہے، برہان کی برہان ہے، عرفان کا عرفان. قرآن و برہان و عرفان ساتھ ساتھ چلتے ہیں، کہیں قرآن سے برہان جدا نہیں ہے، کہیں برہان سے عرفان جدا نہیں ہے. یہ شان بھی اس آیت کریمہ میں اپنے کمال پر پہنچا ہے. آخر سید الآیات ہیں، یعنی جتنی بیان و معنی کی تجلیاں پورے قرآن میں بکھری ہوئی ہیں وہ سب سمٹ کے آیت الکرسی میں آئے. پہلے اعتبار سے بھی، معنوی اعتبار سے اس آیت کو جو حرز جاں بنا لے اسے کبھی خوف زیاں لاحق نہیں ہو سکتا کسی بھی قسم کا، نہ اس دنیا میں نہ اس دنیا. پہلی مجلس میں نے کلمہ مبارکہ الحی، اس میں مبارکہ الحی سے متعلق بحث شروع کی تھی، لیکن وہ کل کی مجلس میں کچھ اور مطالب مجبوراً گزارش کرنے پڑے تھے. حالانکہ ایسی مجبوری میں بڑا لطف آتا ہے جس میں ذکر سید کائنات ہو، اس میں ذکر پیغمبر کو، ذکر امیر المومنین علیہ السلام. مجالس میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ فضائل بیان ہوتے ہیں، مسائل بیان ہوتے ہیں، حق مجلس بھی وہی ہے، لیکن میرا طالب علمانہ اسلوب یہ ہے کہ فضائل کے ساتھ کچھ علمی مطالب بھی بطور تمہید و بطور استدلال شامل ہیں، تاکہ یہ جھوٹا الزام ہم پر نہ لگ سکے کہ ہم اندھے عقیدت مند ہیں. عقیدت مندی کا کوئی گزر اسلام میں نہیں، اسلام اندھی تقلید کا قائل، اسلام دین نور ہے، دین علم ہے، اور یہ ملتا ہی وہاں سے ہے جہاں نور ہو اور علم ہو. یہاں نہ نور ہو نہ نورانیت، وہاں اسلام نظر نہیں آئے گا. بہرحال اس میں مبارک الحی
حي سے متعلق میں نے گزارش کی تھی کہ اس کی معلومیت سب سمجھتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں حی معنی کیا حی یعنی زندہ اور زندہ معنی زندہ کسے کہتے ہیں سانس لینے والے زندہ کسے کہتے ہیں غذا لینے والے زندہ کسے کہتے ہیں یا عمل تولید ہو یا نسل افزائی کا عمل ہو زندہ کسے کہتے ہیں وہ ایک بہت ہی عام متداول بہت مقتدل بہت مشہور تعریف ہے مقتدل کے معنی وہ نہیں ہے جو عام طور پر سمجھے جاتے ہیں اور وہ تعریف یہ ہے کہ گویا کہ زندہ چیزیں کسے کہتے ہیں یا زندگی کسے کہتے ہیں یہ کنڈیشن ہے جو ڈسٹنگوش کرتی ہے نان لیونگ تھنگس سے لیونگ تھنگس کو کن بنا پر کن پراپرٹیز یا کریکٹرسٹکس کی بنیاد پر فیڈنگ گروتھ ریپروڈکشن اور اسی طرح کے کچھ اور فنکشنس یہ بہت عام تعریف ہے یعنی گویا ایک کنڈیشن ہے اگر اس تعریف کو قبول کر لیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حیات ہی ثابت نہیں ہو سکے مشکلات کا اندازہ کیا میں نے میں بہت ہی درد و کرب کے ساتھ ایک اور درد شیئر کر رہا ہوں اس لیے کہ مجلس میں علماء بھی تشریف فرمائیں دانشوران تشریف فرمائیں ہمارے برادر عزیز القدر حضرت الاسلام جناب مولانا افتخار علی صاحب جناب مولانا صادقی صاحب ہیں اور فاضل تشریف فرمائیں اور دانشور حضرات ہیں پروردگار انہیں طول حیات عطا فرمائے اور انہیں دین اور علم اور علمی معاشرے اور نورانی اور روحانی معاشرے کی تخلیق و تربیت کی توفیق عطا فرمائے یہ علمی مباحث چھیڑنے چاہیے ایک صاحب نے علم کلام میں کتاب لکھی بڑی ضخیم اور اس میں صفات ثبوتیہ کے ضمن میں اس بحث میں کہ اللہ قدیم ہے اللہ حی ہے اللہ ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گا دلیل میں ایک دو تین چار دلیلیں جو قائم کی انہوں نے اس میں ایک دلیل یہ قائم کی یہ مشہور شعر ہے جس میں کہا گیا ہے کہ زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور تردید موت کیا ہے انہی اجزاء کا پریشان ہونا تو چونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات گرامی میں اجزاء نہیں ہے کہ جو پریشان ہو اس لیے وہ ہمیشہ باقی رہے گا یعنی اس کے ازلی ابدی ہونے کی دلیل میں یہ مصرع وہ بھی کس کا پنڈت چکبست کا اور بزرگ آباد کہیں ملے تو میں عرض کروں کہ دوسرے مصرے سے آپ ثابت کر رہے ہیں کہ خدا ہمیشہ رہے گا پہلے مصرے سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ وہ حی ہی نہیں ہے کیوں؟ کیوں پہلے مصرے میں ڈیفینیشن کیا ہے لائف کی زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب تو وہاں نہ عناصر ہے نہ ظہور ترتیب جب ظہور ترتیب نہیں ہے تو حیات ہی نہیں پیدا ہوئی جو پیدا ہی نہیں ہوئی تو فنا کیا ہوگی پسیہ منتفی میں انتفاع موضوع اور جو ہے یہ بہت اب میں کیا عرض کروں علم کلام میں کتاب لکھی گئی ہے اور اس کتاب کو اپنے اجتہاد کی سند میں پیش کیا جاتا ہے بارہ کبھی کبھی ایسے موقعوں پر بھی بلندر صلوات پڑھ دیا دلیل کا مقام الگ ہوتا ہے برہانی دلیل کا مقام الگ ہوتا ہے ممبر حسین جی وہ ہے جہاں برہان و عرفان کی بات ہوتی ہے یہ اور بات ہے کہ براہین کا بیان ایسا دلاویز ہوتا ہے کہ لوگ اسے خطابت یا شاعری سمجھتے ہیں قرآن مجید کی شان بھی ہے قرآن مجید نے ہر جگہ برہان کو قضیے کے ساتھ ساتھ رکھا ہے جسے کہتے ہیں نا کہ قضایا قیاسات ہاں معا یہ اس کے دلائل اس کے قیاسات اسی کے ساتھ ساتھ ہیں
پروردگار عالم نے فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس ایک معبود کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، جو معبود حی ہے. توجہ ہے، پتھروں کے بت تو وہیں ختم ہو گئے، اوہام کے بت بھی وہیں ختم ہو گئے. اس ایک معبود کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے جو حی ہے. ترجمہ کو اس اسلوب سے بھی دیکھیے گا، اللہ لا الہ الا هو الحی، اور کیا ہے؟ قیوم ہے. تو حی کی تعریف کیا ہے؟ کیسے حی ہے؟ ایک تعریف تو یہ جو میں نے عرض کیا کہ بایولوجی کے علماء عام طور پہ اس طرح سے تعریف کر دیتے ہیں، کچھ سائنسدانوں نے ذرا اور آگے قدم بڑھایا. اب میں سائنس کا باقاعدہ طالب علم کبھی تھا، اب تو نہیں ہوں، اب تو میں دینیات کا طالب علم ہوں. بہرحال حوالہ دے دینے میں کوئی حرج نہیں ہے تاکہ ہمارے نوجوان جستجو کریں. سیکنڈ لا آف تھرموڈائنمکس کے حوالے سے زندگی کی ڈیفینیشن کی بات سائنسدانوں نے، اور انہوں نے کہا کہ لیونگ تھنگس جو ہیں وہ ہیں دیٹ وچ اوائڈس دا ڈیکے ان دی ایکویلیبریم. اب جو لوگ تھرموڈائنمکس کا پورا علم رکھتے ہیں، لاز آف تھرموڈائنمکس کا، وہ جانتے ہیں کہ ایکویلیبریم کیا ہے، انٹروپی کیا ہے. اسی حساب سے انہوں نے ڈیپتھ کی تعریف کی، ٹو ڈائی از ٹو سبمٹ یور باڈی ٹو دی انٹروپی آف دی یونیورس. اس ڈیفینیشن سے اس ڈیفینیشن میں کتنا فاصلہ ہو گیا؟ یہ جو دوسری ڈیفینیشن ہے لائف اور ڈیتھ کی، یہ تقریباً قریب ہے اس شعر سے جو میں نے ابھی پڑھا تھا. زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور ترتیب. بیانے وہی نہیں ہے، قریب ہے. میں کہہ رہا ہوں زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور ترتیب. موت کیا ہے؟ کہ اجزاء کا پریشان ہونا. اب سیکنڈ لا آف تھرموڈائنمکس کیا کہتا ہے؟ ایکویلیبریم کیا ہے؟ انٹروپی کیا ہے؟ کس طریقے سے ذرات کا حرارت کے سبب سے انتشار ہوتا ہے؟ کس طرح یہ انتشار ایک ہم آہنگ توازن قائم کرتا ہے؟ انتشار کیا ہے؟ توازن کیا ہے؟ انتشار کے باوجود توازن موجود رہتا ہے، بظاہر انتشار ہوتا ہے، بباطن میں توازن ہوتا ہے. یہ سائنس کہتی ہے، یہ سائنس کہتی ہے. جن لوگوں نے تھرموڈائنمکس کے تمام اصول پر غور کیا ہے وہ اس کو جانتے ہیں. اور میں اپنے یہاں پر میں بس ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں گا کہ یہاں پر وہ جو ابتدائی تعریف تھی زندگی کی، اس سے یہ تعریف ذرا بلند ہے. وہاں چند مظاہر حیات ظاہری کو دیکھ کر لائف کی ڈیفینیشن بیان کی گئی. دیکھا گیا کہ زندہ چیزوں میں تغذیہ کی خصوصیت ہوتی ہے، یعنی غذا دی جاتی ہے، لی جاتی ہے، یہ خصوصیت دیکھی گئی، چاہے وہ درخت ہی کیوں نہ ہو. درخت زمین سے اپنی غذا لیتے ہیں، حیوانات غذا لیتے ہیں، انسان غذا لیتے ہیں، یہ خصوصیت. ان میں نشو و نما ہوتی ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے، پہلے چھوٹا ہوتا ہے پھر بڑا ہوتا ہے، درخت پہلے چھوٹا ہوتا ہے پھر بڑا ہوتا ہے. یہ ظاہری خصوصیات دیکھ کر لائف کی ایک ڈیفینیشن پروپوز کر دی، ایک تعریف تجویز کر دی. یہ دوسری تعریف ذرا بلندر، ذرا نہیں بلکہ بہت بلندر ہے. اس میں کہا گیا کہ اس کائنات میں جو موجود انتشار اور ہم آہنگی ہے، اس میں جو حرارت کا ایک نظام ہے، حرارت کی بنا پر جو انتشار پیدا ہوتا ہے، اس میں اپنے وجود کو زوال سے بچا لے، تخریب سے بچا لے، ڈیکیز کو اوائڈ کر سکے. توجہ ہے، میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ یعنی آپ تغذیہ کی بات نہیں ہے، یہاں پر بات گروتھ کی نہیں ہے،
یہاں بات یہ ہے کہ زندگی وہ شے ہے جو آپ کو زوال سے بچا لے. اور اس کے مقابلے میں موت کیا ہے؟ To die is to submit your body to the entropy of the universe. آپ اپنے جسم کو کائنات کے انتشار کے نظام کے حوالے کر دیں, یہ ہے موت. سوال یہ ہے کہ جسم کو حوالے کون کرے گا؟ آپ کس سے کہہ رہے ہیں کہ موت یہ ہے؟ یور باڈی میں باڈی الگ ہے, یو بھی تو چھپا ہوا ہے. یور باڈی اور مائی باڈی, میرا جسم اور آپ کا جسم. جسم الگ ہے, میں الگ ہوں, آپ الگ ہیں, آپ کا جسم الگ ہے. اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے تو پھر دو سطح پر زندگی کی بحث کرنی پڑے گی. جسم کی زندگی کی بحث الگ ہوگی, روح کی زندگی کی بحث الگ ہوگی. آنے اور جانے میں, یہ تغیر زمانے میں
بے شمار نشانیاں ہیں حق سبحانہ وتعالی اس کے لیے لِعُلِ الباب ان کے لیے جو صاحبان لب ہیں لب یعنی مغز لب یعنی مغز الباب لب کی جمع ہے اب یہاں مغز لفظ تو لب ہے مگر مراد وہ مغز نہیں ہے جو کاسہ سر میں ہوتا ہے اسے عام محاورے میں بھی لب نہیں کہتے عربی میں بھی عام محاورے میں اسے لب نہیں کہتے لب یعنی عاقل اب عجب اتفاق ہے شاید آپ کی روح محظوظ ہو اس بات سے قرآن مجید میں عقل کے متعدد نام آئے ہیں قرآن مجید میں عقل کے متعدد نام ہیں کہیں عقل کو کہا گیا لب کہیں عقل کو کہا گیا عقل کہیں عقل کو کہا گیا حجر کہیں عقل کو کہا گیا نحا ہو گئے نا متعدد نام عقل کے اتنے نام کیوں ہیں لب عقل کو کہتے ہیں حجر عقل کو کہتے ہیں نحا نحیہ عقل کو کہتے ہیں عقل عقل کو کہتے ہیں یہ اتنے نام کیوں ہیں عقل کے اور جب آپ شمار کریں گے تو اس طالب علم کا یہ جملہ یاد رکھیے گا کہ قرآن مجید نے عقل کے پانچ نام دیے ان میں سے چار نام تذکیر کے ساتھ آتے ہیں ایک تانیث کے ساتھ علم رکھتے ہیں یعنی یہ اولوالالباب میں نہیں ہیں علم رکھتے ہیں مگر اولوالالباب میں نہیں ہیں
نفی نہیں کر رہا ہے. حضرت آئنسٹائن کی، حضرت نیوٹن کی، اسٹیفن ہاکنگ صاحب کی، یہ جتنے حضرات ہیں ان کی نفی نہیں کر رہا ہے. یہ علم رکھتے ہیں حضرت ڈارون صاحب، علم رکھتے ہیں، یہ سب علم رکھتے ہیں، مگر ظاہر ہے حیات دنیا کا تھوڑا سا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الاخرت ہم غافلون، اور یہ آخرت سے غافل ہیں. ان کا علم ظاہر حجاب اکبر بن گیا. آیت میں اگر کہ آخرت کا کلمہ ہے، مگر عرفان کے صحیفے بتاتے ہیں کہ آخرت کا ہے باطن دنیا. یعنی اگر ترجمہ یہ کیا جائے کہ انہیں ظاہر کا علم ہے، باطن کا علم نہیں ہے. باطن دنیا ہی آخرت ہے. اب یہ جو تعریفیں آ رہی ہیں یہ سب ظاہری تعریفیں ہیں. یہ ایکویلیبریم اور انٹروپی کے حوالے سے موت و حیات کی تعریف، یہ سب ظاہری تعریف ہے. یہ لا آف تھرمو ڈائنمکس کے حوالے سے تعریف، یہ ظاہری تعریف ہے. لیکن ایک چیز کی طرف توجہ دلا دوں، اگر اتنی بات سمجھ میں آ گئی کہ حیات اس حقیقت کا نام ہے جو زوال سے بچا لے، اور جو لوگ صرف
صرف دنیا طلب ہوتے ہیں ان کو بھی قرآن مجید نے بڑا لطیف محاورہ استعمال کیا ہے وہ بھی ان کے علم کے حوالے سے لوگ اپنے علم پر نازہ ہوتے ہیں نا اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ مبارکہ نجم میں اپنے حبیب سے کہا کہ حبیب یہ ہماری بات نہیں سنتے ہمارا ذکر نہیں کرتے آپ کی اطاعت نہیں کرتے آپ کی بات نہیں سنتے چھوڑ دیجئے انہیں اپنا رخ موڑ لیجئے ان کی طرف سے اپنی چشم کرم ان کی طرف سے ہٹا لیجئے ذالک مبلغہم من العلم کیا محاورہ دیا ہے قرآن مجید ارے ان کا مبلغ علم بس یہی ہے یہ دنیا ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں یہ محمد کو پہچانتے نہیں یہ رب محمد کو پہچانتے نہیں ان کے لیے دنیا ہی سب کچھ ہے ان کے لیے تخت ہی سب کچھ ہے ان کے لیے تاج ہی سب کچھ ہے ان کے لیے خزانہ ہی سب کچھ ہے ان کے لیے دربار ہی سب کچھ ہے یہ جانتے نہیں اللہ کیا ہے محمد کیا ہے علی کیا ہے اب اس مبلغ علم کو کی کیا تحقیر ہوئی ہے ذالک مبلغہم من العلم قرآن کا کلمہ ہے چھوڑ دیجئے انہیں اپنی چشم کرم ان کی طرف سے ہٹا لیجئے خدا نہ کرے کسی کی طرف سے مصطفیٰ کی چشم کرم اللہ اکبر مگر پیغمبر کو خود اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا ہے فَعَعْلِبْ عَنْكُمْ ان کی طرف سے آپ ملوس موڑ دیجئے اللہ خدا حکم دے اور پیغمبر نہ کریں یہ ممکن نہیں ہے اس لیے توجہ رہے کہیں ایسی کوئی بات نہ ہو جائے کہ مصطفیٰ اس جان رحمت کی چشم کرم ہماری طرف سے ہٹ جائے بہت اہم ہے پیغمبر کی چشم کرم کس کسی طرف سے ہٹ سکتی ہے یہ محرم مسیح یہ کہتا ہے یہ سب جانے کے لئے اللہ نے کہا کما آتاکم الرسول فخذو جو رسول دے وہ لے لو وما نہاکم عن فانتہو جس سے روک دے پیغمبر نے کیا کیا دیا کیا کیا پہچانوایا پیغمبر جب کچھ دیں اچھا آپ اپنی زندگی کے روز مرے میں دیکھئے کوئی بزرگ کوئی باپ کوئی دادا کوئی نانا کوئی بڑا بھائی کوئی بزرگ اپنے خلد کو محبت سے شفقت سے ازباب کرم ازراہ فیض ازراہ لطف کچھ دے رہا ہو عطا کر رہا ہو اور لینے والا ازراہ تکبر یا ازراہ جہالت نہ لے کیا گزرتی ہے کیا خاطر شکنی ہوتی ہے کیا دل ٹوٹتا ہے چھوٹی چھوٹی روز بھر آپ اپنے گھروں کی مثالیں آتی ہیں خاندانوں میں گھروں میں اور گھروں کی تہذیب بھی تو جدید دنیا میں انٹروپی کا شکار ہو گئی ہے انتشار کا شکار ہو گئی ہے اور یہ انٹروپی اس منزل تک پہنچی نہیں کہ جہاں ایکویلیبریم قائم ہو سکے تو نتیجہ کیا ہے کہ اب وہ جس شفقت سے جس مہر سے جس محبت سے داد و صدق کا سلسلہ ہوتا تھا وہ ازراہ کرم اور ازراہ لطف تو یہ محاورے ہی اپنے معنی ہو گئے ہیں جدید معاشرے میں اب سوائے ازراہ غرض کے اور کچھ نہیں رہ گیا ازراہ لوٹ اور ازراہ کرم ازراہ محبت یہ سب قدیم کلچر کی ڈکشنری میں ملے گا جدید کلچر میں ازراہ کرم ازراہ لوٹ ازراہ محبت ازباب ادب کچھ نہیں ہے ازراہ غرض یہ علمیہ ہے نا گھر گھر کا عالمیہ لیکن بہرحال میں یاد دلا دوں کہ پھر بھی زندگی زندگی ہوتی ہے زندگی
بالحقيقة تجلية حضرت حق سبحانه وتعالى تجلية لطف ہے پروردگار کا یہ جو کچھ بھی زندگی جیسی بھی زندگی ہمارے درمیان ہے کس کی تجلی ہے ہم بول رہے ہیں کس کی تجلی ہے ہم دیکھ رہے ہیں کس کی تجلی ہے ہم محسوس کر رہے ہیں کس کی تجلی ہے ہمارے درمیان جو بھی رشتے ہیں کس کی تجلی ہے پوری زندگی کا جو نظام قائم ہے چاہے وہ مادی نظام ہو وہ بھی کس کی تجلی ہے تجلی حق ہے نا تو بہرحال یہ کہیں نہ کہیں زندگی کے تجربے ہر ایک کو ہوتے ہیں جب کوئی بزرگ جب کوئی محبت کرنے والا صرف محبت کی بنا پر کچھ دے صرف پر بنا ہے غرض نہیں یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ وتعالی کی عطا پر بنا ہے غرض نہیں صرف پر بنا ہے لطف ہے اللہ کی کوئی عطا پر بنا ہے غرض ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین بنائی غرض کی بنا پر آسمان بنائے غرض کی بنا پر زمین و آسمان کے درمیان جتنی خلقت ہے سب غرض کی بنا پر ہے سب ازرا ہے لطف سب اسباب فیض اس کا لطف ہے اور اس کا فیض جو کچھ وہ عطا کرتا ہے ازرا ہے کرم اس کا رسول جو کچھ دیتا ہے وہ ازرا ہے کرم تو جب ازرا ہے کرم دیا جا رہا ہے اور لینے والا نہ لے اب کچھ کہنے کی ضرورت میرا خیال ہے ابھی اتنی فراستیں اور ذہانتیں باقی ہیں جو اس فراغ کو پر کر لیں گی زندگی خود سانس لیتے رہنے کا نام نہیں ہے رگڑ رگڑ کے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے تنہا سانس لیتے رہنے کا نام زندگی نہیں ہے کبھی کبھی اس کا نام بھی زندگی ہوتا ہے کہ کوئی چپ ہو جائے اور سب سانس لینے لگے بچے بولنے لگے ہم تب تک بولیں جب تک ہمارے بولنے سے بچے بولنا سیکھ لیں جب بچے بولنا سیکھ لیں تو ہمیں خاموش ہو جانا ہی بہتر ہے پہلے بولنا بھی لطف تھا پھر خاموش ہو جانا بھی لطف ہے یہی جینے کی قدریں ہیں یہی جینے کی تہذیب ہے الہی تہذیب توحیدی تہذیب توجہ ہے تو گھروں کو بکھرنے سے بچائیں گے کیسے مال شناس نگاہ سے نہیں محبت شناس نگاہ سے محبت شناس نگاہ سے محبت سے کوئی عطا کرے لو محبت سے کوئی کچھ سکھائے سیکھو محبت سے کوئی کچھ منع کرے مان جاؤ گھروں کی تہذیب بزرگ منع کرتے ہیں بچوں کو اس لیے منع کرتے ہیں بچوں کی سمجھ میں نہیں آتا بچوں کی سمجھ میں نہیں آتا افسوس تو ان بچوں پہ ہوتا ہے جو پیر نابالغ کے مصداق ہو جاتے ہیں پہلی مجلس میں کئی مثال آگئے کی زبان پر کہ بچوں کو جو کچھ ملتا ہے منہ میں رکھ لیتے ہیں
पत्थर चमकता हुआ मिले तो मुंह में रख लेना, अंगारा मिले तो मुंह में रख लेना, लेकिन बड़े होने वाली कैफियत नहीं होनी चाहिए। और मैंने मिसाल दी थी कि बच्चे जो हैं वो नालायक भी उठा के मुंह में रख लेते हैं, बड़े जो हैं सब कुछ हड़प कर लेते हैं तो फिर मुआशरा खुद उन्हें नालायक खिलाने लगता है। खुद से खाता है तो उससे छीन लेते हैं और बूढ़े को जब वो सब कुछ खा लेता है तो फिर नाने नसीब करनी पड़ती है। इसलिए सिर्फ खाने की आदत नहीं होनी चाहिए। बारह घरों में जो तहजीब है वो तहजीब जो फितरत की तहजीब है, फितरत तौहीद की तहजीब, कुरान मजीद के तमाम अहकाम उसी तहजीब से हम आए। माँ बाप बच्चों को समझाते हैं, जब समझाएं समझ लो मोहब्बत से। हाँ माँ बाप जो हैं वो खाकी हैं गुनाहगार हैं, कहीं खुदा न खास्ता माँ बाप खुद गर्ज हों तो कुरान मजीद ने वो हुदूद मुकर्रर कर दिए कि माँ बाप की इबादत और एहतराम लाजिम है, मगर कहाँ तक? अगर ये खुदा की नाफरमानी का हुक्म दे तो फिर उनकी इताअत साबित है, फिर वहां उनकी इताअत नहीं होगी। तवज्जो है जो हद मुकर्रर कर दी शरीयत नबी अल्लाह रसूल अल्लाह हक का पैगंबर जो होता है, जाहिर चूंकि वो हक ही का पैगंबर है और मासूम है, इसलिए वहां ये शर्त मुमकिन नहीं है। नहीं है उसे कबूल नहीं करता, इसीलिए हुक्म देना पड़ा कि नबी के साथ ये मामला न रखना। नबी जो दे किस चीज से रोक दे, जो शान हक सुभानहू व तआला के अता की है कि वो गरज की बिना पे नहीं देता, वही शान उसके पैगंबर की। पैगंबर की गरज नहीं है, ये दुनियावी सोच है कि हम बन गए हैं आज प्रेसिडेंट तो कल हमारा बेटा ही बने, बेटा नसीब नहीं है तो दामाद बने।
وہی پیغمبر کریں گے اور وہ بے نیاز ہے وہ کسی غرض کی بنیاد پہ عطا نہیں کرتا رسول بھی بے نیاز ہے کسی غرض کی بنیاد پہ عطا نہیں کرتا اور جو رسول کے برحق جانشین ہوتے ہیں وہ بھی بے نیاز ہوتے ہیں غرض تو ہوتی ہی نہیں تمہیں غرض ہو تو بیعت کرو ہم بیعت لینے تھوڑی آئے اتنی بار صاحبان اقتدار آئے
معلوم آئندہ ہو، مظہر اسماء خدا ہوتا، مظہر کلمہ الحی ہوتا. حی کون ہے؟ جو وجود کو بکھرنے سے اور زوال سے بچا لے. یہ امام کی ذات ہوتی ہے جو کائنات کو قائم رکھتی ہے. چھوٹے پڑ جاتے ہیں.
یہ نام تنہا ایسی تجلی رکھتا ہے علیہ الصلاة والسلام نام امام حسین کے بچپن کے دوست حضرت حبیب بن مظاہر نے ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام سے پوچھا امام حسین علیہ السلام کا جملہ ہے فرمایا ایو شیئن کنتم قبل ان یخلق اللہ آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے آپ کیا تھے پوچھ رہا ہے اور جناب امام حسین علیہ السلام نے جواب دیا ہے فرمایا ہے اب دیکھیں یہ حدیث میں نے پڑھ دیا آپ کے سامنے اب کتنے سوالات ہوں گے ٹائم سپیس کی فلسفی کیا ہے یہ پوسیبل کیسے ہے کہ آدم علیہ السلام کی نسل میں ہونے والے امام حسین آدم علیہ السلام سے پہلے بھی ہوں اگر یہ سب سوال کرنے ہیں نا تو ہمارے ساتھ فیزکس کی کلاس میں بیٹھئے گا چلیں اور ہم سمجھائیں گے اتنی فیزکس اور اتنی میتھمیٹکس ہمیں آتی ہے غرور کا جملہ نہیں کہہ رہا ہوں عاجزی سے طالب علمانہ جملہ کہہ رہا ہوں لیکن اس وقت یہ جملہ سن لیجئے کہ معصوم نے جواب دیا معصوم نے کہا امام حسین نے کہا کننا اشباح نور ندور حول عرش الرحمن نعلم الملائكة التسبيح والتهليل والتحميد ہم آدم سے پہلے پیکر نور تھے عرش الرحمن کا طواف کیا کرتے تھے اور ملائکہ کو سکھاتے رہتے تھے سبحان اللہ کیسے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ میرے بیٹے علی ابن
الحسين زي العارفين كده. قولي ليه ما تقلع؟ دي مجرد معلومة. اتعلم كيس عبدك ولا تقلع؟ ايش كان عم حسين؟ دنيا سامت ايه حسين تونة؟ ايش علم كيس عبدك؟ بوك بيتر نور. ايش علم كيس عبدك؟ ایک ایک منزل کی خبر ہے، ایک ایک گام کی خبر ہے، ایک ایک واقعے کی خبر ہے. یہ باتیں نہیں سمجھ میں آ سکتی، عقول عامہ نہیں سمجھ سکتے، ظاہر بھی نگاہیں نہیں سمجھ سکتی. مگر کوئی نہیں سمجھ سکتا تو ہم کب تک خاموش رہیں؟ ہم بیان بھی نہ کریں؟ بہت سی چیزیں ہم آپ نہیں سمجھ سکتے، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں یا نہیں؟ کائنات اس ظاہری کائنات کے تمام اسرار جانتے ہیں، سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے نا؟ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں نا؟ تو سمجھنے کی کوشش تو کیجئے، حسین کو سمجھنے کی کوشش تو کیجئے. کب تک یزید پرست رہیں گے؟ آج آپ کے سروں پہ تلواریں بنو امیہ کی نہیں لٹک رہی ہیں، اب حسین کو سمجھنے کی کوشش تو کیجئے. آج کفار و مشرکین قریش کا جبر و استبداد نہیں ہے، اب تو محمد کو پہچاننے کی کوشش کیجئے. اور اب تو اس رشتے کو پہچاننے کی کوشش کیجئے جس رشتے کی طرف پیغمبر نے کہا تھا حسین منی وانا من حسین. اس رشتے کو پہچاننے کی کوشش کیجئے، صرف حدیث دہراتے نہ رہیے، حدیث کی گہرائی میں اتریے، عمق الفاظ میں اتریے. یہ حسین ہیں، باخبر ہیں اور قربانگاہ کی طرف جا رہے ہیں، باخبر ہیں اور قربانگاہ کی طرف جا رہے ہیں. انہیں معلوم ہے کہاں پر کون ملے گا. اتنے بڑے لشکر کو چھوڑ کے آئے ہیں تو یہ چھوٹا سا 1000 کا لشکر ان کی نگاہ میں کیا ہے، یا 30,000 کا لشکر ان کی نگاہ میں کیا ہے. لیکن 1000 کا لشکر کربلا پہنچنے سے ذرا ایک من دو منزل پہلے جب ملا ہے، تو اسی لیے تو یہی پوچھا ہے امام نے کہ کس لیے آئے ہو. جب وہ لشکر ملا کربلا پہنچنے سے پہلے، غور کا لشکر، غور کا رسالہ، تو اپنے اصحاب سے اپنے جانے ساروں سے کہا یہ سب پیاسے ہی ہیں پانی. باہر کو پانی پلانے والا حسین بیٹا کس کا ہے؟ بیٹا کس کا ہے؟ حسین ابن علی اس کا بیٹا ہے، جس نے اپنے قاتل کو دودھ کا شربت دیا. کوئی مبالغہ ہے؟ تاریخ میں نہیں ہے یہ سر؟ تاریخ میں نہیں ہے؟ تاریخ میں نہیں ہے اس کا بیٹا. سید الشہداء نے کہا ان سب کو پانی پلا دے، ان کے گھوڑے اتنے پیاسے تھے کہ پیاس کی شدت سے گھوڑوں کی زبانیں نکلیں. امام نے گھوڑوں کو بھی سجایا. ایک شخص ہے جس کا نام علی بن طحان محاربی، یہ شخص کہتا ہے میں اتنا پیاسا تھا پیاس کی شدت سے آنکھوں میں ایسی دھند تھی کہ کچھ نظر نہیں آ رہا، نہ نظر آ رہا تھا نہ جملے سمجھ میں آ رہے. جب امام کے چاہنے والے پانی پلانے کے لیے وہ ناقہ لے کر آئے جس پر مشکیں تھیں، میری کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، امام نے جو کچھ فرمایا میں سمجھ نہیں سکا، اور پانی زمین پر بہتا رہا. تو میں نے دیکھا امام ازراہ لطف، ازراہ کرم، ازراہ محبت، ازراہ شفقت الہیہ آگے بڑھے اٹھے. کون تھا؟ حسین. چلو اس طرح لگا اس کو پانی پلایا. بس مجلس تمام ہو چکی، وقت کافی گزر گیا. میں دست ادب جوڑ کر یہ کہنے پہ مجبور ہوں آقا، آج آپ اس لشکر کو پانی پلا رہے ہیں. کربلا پہنچتے ہی یہ لشکر دریا کے کنارے ہو رہا.
مظهر اپنے اس مقصد میں کامیاب پروردگار ہمیں اور آپ کو سرکار سید الشہداء کے فیضان سے فیضیاب ہونے کی توفیق پروردگار ہمارے اشیاء اعزاز کو قبول کر پروردگار اس آزادار معاشرے کو اپنی خاص حفظ و امان پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ اور توحید روشن پروردگار ہمیں تیرے اسماء مبارکہ کی تجلیاں نصیب ہیں پروردگار تجھے تیرے اسم گرامی الحی القیوم کا اس معاشرے کو روحانی طور پر زندہ بنا پروردگار معبود اپنے ولی آخر پر گفتگو اور ان کے ہاتھوں سے اس کی رحمت اور عافیت و عدالت پر